ایمیر خان میں خاتون ٹیچر کے خلاف طالب علم سے زیادتی کا مقدمہ، سرکاری سکول ٹیچر ویڈیو بنا کر میرے بھائی کو بلیک میل کرتی ہے، بھائی کا الزام۔ ایمیر خان میں خاتون ٹیچر کے خلاف طالب علم سے زیادتی کا مقدمہ، سرکاری سکول ٹیچر ویڈیو بنا کر میرے بھائی کو بلیک میل کرتی ہے، بھائی کا الزام۔